میرا نام جلین ہے، میں کولوراڈو میں بڑی ہو گئی، تقریباً 8 سال ہو گئے میں امریکہ سے چھوڑ دیا، میں پاکستان میں رہتی ہوں۔ سب سے پہلا سوال یہ کہ آپ کیوں پاکستان میں رہتے ہیں؟ میں نے کہا کیونکہ وائی ناٹ۔ ایکچولی میں بھی حیران تھی کہ ایسے ہو گئے میری زندگی، کیونکہ وہ اسٹارٹ سے میں نے کبھی نہیں سوچا کہ اس طرح تو ہو جائے گا۔ I definitely didn't mean to be in Pakistan at the start. I just followed the path. میں آگے وہ لاہور صرف 3 مہینے کے لیے، بس 3 مہینے کے لیے میں سوچا کہ میں دیکھوں گی کہ پاکستان میں کیا ہے۔ کام اچھا تھا، کھانا اچھا تھا، لوگ اچھا تھا، تو اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ چلو میں تھوڑا سا پاکستان میں ہوں گی تھوڑی دیر کے لیے، اور ابھی تھوڑی دیر 2 سال ہو گئے۔ جب میں بچی تھی میں بیلے سے شروع کیا، جیسے کتھک ہے وہ کلاسیکل ہے، بیلے کلاسیکل ہے۔ میں زیادہ کنٹمپرری پریکٹس، موسٹلی آئی وڈ سے اٹس موسٹلی کنٹمپرری۔ پاکستان کی کلچرل ڈانسز دیکھا اور میرا اپنے اسٹائل کے پرفارمنسز بنایا۔ For the cities like Islamabad, Lahore, Karachi, wo dekhne ke liye wo bahut aasan hai. You know, to go around is easy, Kareem hai, Uber hai, hotels to kaafi hai, foreign food to mil jayega. Main aayi Pakistan, mujhe pata tha ki agar main yahan se thodi der ke liye dherungi to apne jagah chahiye aur apne wo gaadi chahiye. لڑکی بائک چلتے وہ کبھی کبھی وہ ایکسٹرا اسٹیئرز دیتے، وہ تھوڑا سا کالج بوائز، لوفر بوائز، وہ کچھ بدتمیز کرتے، لیکن زیادہ نہیں۔ جہاں میں جاتی ہوں وہ میں ہوں، اس کی اور گوری تو نہیں ہے، تو obviously you know I attract a lot of attention. I'm a little bit used to it at this point, the stairs, you know. آج میں نے کے لیے وہ اسٹیئر یہ تھوڑا سا وہ uncomfortable ہے obviously, لیکن you know you ignore it and some you learn to ignore it, to put it out. Challenges جیسے وہ power outages وہ etc. وہ تو ہے کافی۔ میری زندگی تو بہت سمپل ہے ایکچولی۔ اب اس سال میں نے گیزر لیا، اس سے پہلے میرے پاس وہ ایک بکٹ اور وہ راڈ وہ گرم پانی کے لیے بس، اور یہ کافی ہے، وہ گرم پانی تو ہے۔ آبویسلی اگر وہ ایک امریکی لوگ آ گئے کہ مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، وہ کموڈ چاہیے، وہ انڈین واش روم نہیں ہوگا، پھر یہ سارے وہ اس کے لیے مشکل ہوگا آبویسلی۔ مائی فیملی از فائن وتھ اٹ، ہر ایک ہفتہ ہم ویڈیو کال کرتے ہیں، تو اگر وہ کچھ نیوز آتے تو بالکل وہ پہلے مجھے پوچھیں گے کہ یہ کیا ہے اس میں۔ اٹس لائک دے وڈ ٹرسٹ می اوور دا نیوز۔ کچھ لوگوں کے لیے میں ہمیشہ گوریے ہوں، ہمیشہ میں مان ہوں، لیکن کچھ لوگوں ہیں جو وہ بھول گئے کہ میں یو نو میرا رنگ الگ ہے، کہ میری نیشنلٹی الگ ہے، کہ یہ اردو میری زبان نہیں ہے، وہ بھول گئے، اور وہ یہ میری دوست ہے، یہ میری اچھی دوست ہے، کہ وہ ہم پاکستانی امریکن نہیں ہیں، بس ہم لوگ ہیں۔